الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، صدق الله العظيم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے واقعات ذکر کر رہا تھا. غزوہ احد میں جو مسلمانوں کو شکست ہوئی ہے اس کے حوالے سے بہت سی باتیں یعنی سائیڈ افیکٹ کے طور پر مسلمانوں کے سامنے آئی، اور جب آپ دفاعی طور پر کمزور ہوتے ہیں تو بہت سی چیزیں آپ کو دنیا میں سہنی پڑتی ہیں، جھیلنی پڑتی ہیں، دنیا کا معاشی دباؤ آپ کے اوپر آتا ہے، دنیا کے حدود کے تعلقات آپ کے ساتھ خراب ہونے لگتے ہیں، دنیا کے ساتھ آپ کے جو معاہدات ہوتے ہیں وہ متاثر ہونے لگتے ہیں. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہت سی ایسی چیزوں کے اسباب ایک ملت کے لیے بھی ہیں اور ایک انفرادی فرد کے لیے بھی ہیں. یعنی میں اکیلا اپنے خاندان کے اعتبار سے دیکھوں یا اپنی ذات کے اعتبار سے دیکھوں تو مجھے اس کے اندر اسباب ملتے ہیں، اور اسی طریقے سے اگر میں نہج القوم دیکھوں یعنی قوم ہونے کی حیثیت سے ہم اس کا دھیان کریں تو بہت سی ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں. چنانچہ جب مسلمانوں کو شکست ہوئی غزوہ احد میں اور مسلمانوں کے 70 شہید ہوئے، صحابہ کرام شہید ہوئے، تو اس کے بہت سے اثرات آنا شروع ہوئے جس کا میں نے آپ حضرات کے سامنے ذکر کرنا شروع کیا تھا، جس کی پہلی کڑی واقعہ رجی ہے کہ 10 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم، یہ قبیلہ عزب اور قارہ کے کہنے کے اوپر صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجے کہ آپ جائیں، اور یہ محرم کی کوئی چار تاریخ یا 5 تاریخ کا یہ واقعہ ہے، اور اسی طریقے سے دوسرا واقعہ بیر معونہ کا ہے جو کہ محرم کی 8 تاریخ کا واقعہ ہے یا 6 تاریخ کا واقعہ ہے. تو یہ واقعات پیش آئے، اور ان واقعات جو واقعہ رجی ہے اس کی کچھ جزیات میں آپ کے سامنے، کچھ باتیں میں آپ کے سامنے پہلے ذکر کر چکا ہوں، لیکن اس کے اندر آپ ذرا بنیادی طور پہ سمجھیں، جب ہم دفاعی طور پہ کمزور ہیں دشمن کی نظریں آپ کے لیے خراب ہونے لگتی ہیں. چنانچہ کسی بھی قوم اور ملت کو چاہیے کہ وہ دفاعی طور پہ مضبوط ہو. اسی طریقے سے آپ ایک خاندان میں رہتے ہیں تو خاندان کے اندر آپ کو اپنا پرسپشن ایسا نہیں بٹھانا کہ جیسے آپ گھر میں لڑائی کرتے رہتے ہیں، آپ گھر کے اندر بڑے پریشان ہیں، آپ گھر کے اندر جھگڑا کرتے رہتے ہیں، آپ کی بیوی کے ساتھ بنتی نہیں ہے، آپ کے بچوں کے ساتھ بنتی نہیں ہے. آپ نے اپنے خاندان کے اندر یہ چیز کبھی بھی ظاہر نہیں کرنی. اگر آپ ظاہر کریں گے تو باہر کے لوگ اٹیک کریں گے، باہر کے لوگ آپ کو، خاندان کے دوسرے لوگ پریشان کریں گے. خاص طور پر عورتیں اس بات کی بڑی زیادہ پیٹ کی ہلکی ہوتی ہیں کہ اپنے شوہر کے ساتھ جو اونچ نیچ ہوتی ہے وہ دوسری خواتین کو بتاتی ہیں، یا جو کوئی اچھی بات ہوتی ہے وہ دوسری خواتین کو بتاتی ہیں، اس سے یا تو نظر لگتی ہے یا پھر وہ مختلف قسم کی تجاویز دیتی ہیں ہمدردی جتلانے کے لیے، اور بہت سے ایسے مسائل ہوتے ہیں. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا کہ جب کمرے کی بات ہو گھر سے باہر نہ جائے، کمرے سے باہر نہ جائے، اور جو گھر کی بات ہے گھر کے گھر سے باہر نہ جائے. یہ بہت اہم سبق سمجھایا. تو یہ ایک ایک جزئیے کے اندر کتنی باتیں سمجھ میں آتی ہیں. آپ غزوہ احد میں مسلمانوں کو شکست ہوئی ہے تو اس کا پہلا اثر، بہت سے اثر مرتب ہے، میں موٹی موٹی باتیں ذکر کر رہا ہوں. واقعہ رجی جس میں 10 صحابہ کرام قبیلہ عزب اور قارہ کو سکھانے کے لیے گئے ہیں، اور انہوں نے قبیلہ بنی حزیل کے قریب پہنچ کر بنو حزیل کے کنویں کے پاس پہنچے اور وہاں پہ جا کے غدر مچایا، اور 7 صحابہ کو آن دا اسپاٹ شہید کیا، اور 3 صحابہ جنہوں نے ہتھیار ڈالے ان میں سے ایک کو پھر شہید کر دیا، اور 2 صحابہ حضرت زید بن دسینہ اور حضرت خبیب بن عدی، ان 2 حضرات کو مکے میں لے کر گئے. اب ان کا کردار اتنا خوبصورت ہے، اتنا خوبصورت کردار ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے، ایسے خوبصورت کردار والے لوگ. لیکن جب ایسے خوبصورت کردار والے لوگوں کے اوپر بھی اسباب کا معاملہ آتا ہے تو وہ بھی متاثر ہوتے ہیں. چنانچہ ہم اپنے صرف تقویٰ پہ محنت کریں، نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، قرآن کی اچھی تلاوت کریں، اور یہ سب چیزیں سمجھیں، اتنا کافی نہیں ہے. ایک اچھا مسلمان اور ایک کامیاب مسلمان بننے کے لیے ہمیں ان سب اسباب کا دھیان رکھنا ضروری ہے کہ سراؤنڈنگ میں ہم کس طرح رہتے ہیں، ہمارا معاشرہ ہمیں کس نظر سے دیکھتا ہے، اس کا دھیان رکھنا انتہائی ضروری ہے. چنانچہ آپ دیکھیں کردار کتنا خوبصورت ہے.
کردار اتنا خوبصورت ہے کہ حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ان 10 صحابہ کے سالار تھے, تو حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں قریش نے سلافہ بن سعدہ ایک عورت نے یہ قسم کھائی تھی کہ میں عاصم کی گردن کٹواؤں گی اور اس کی گردن کٹوا کے اس میں شراب ڈال کے پیوں گی, یہ اس نے قسم کھائی تھی. اور عربوں میں جو قسم ہوتی تھی وہ معمولی درجے کی قسم نہیں ہوتی تھی, وہ اپنی ایک قسم کے لیے 40 سال کی جنگ لڑنا جانتے تھے, اور 40-40 سال جنگیں ہوئی ہیں ایک قسم کے اوپر. قسم کس بات کے اوپر؟ اگر یہ پرندہ تیرے درخت پر بیٹھا ہے, اگر یہ اڑ کر میرے درخت پر بیٹھ گیا تو پھر تمہاری خیر نہیں, اور میں اس بات کی قسم کھاتا ہوں. اور اس بات کے اوپر پیالے میں اپنا ہاتھ کاٹا اور پیالے میں خون ڈالا اور اس کے اندر انگلیاں ڈبوئی اور پھر قسم کھائی. تو عربوں کی قسم کوئی ایسی قسم نہیں ہوتی تھی, بڑے پکے ہوتے تھے اپنے قول کے, اپنے کہنے کے بہت پکے ہوتے تھے. اور آج بھی ایسا ہی ہے, عربوں کی تہذیب میں یہ چیز آج بھی شامل ہے کہ جو زبان سے کہہ دیا اس پہ پکے ہیں, اس سے پیچھے ہٹتے نہیں تھے, چاہے ہزاروں حکمتیں فیل ہو جائیں, چاہے ہزاروں باتیں چلی جائیں, لیکن وہ اپنی بات کے اوپر اڑ جاتے تھے, پکے ہو جاتے تھے. چنانچہ اس نے کہا کہ بھائی میں تو یہ کروں گی, حضرت عاصم کو یعنی ادھر سے معاہدہ توڑوایا, کیونکہ مسلمانوں میں کمزوری پائی جا رہی تھی, تو یہ معاہدہ توڑوایا, حضرت عاصم شہید ہوئے. اب حضرت عاصم شہید ہوئے تو انہوں نے اب ان کا کردار دیکھیے, انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ میرے جسم کو ان لوگوں سے محفوظ فرمائیے گا. تو اس کے بارے میں بہت سی روایات ہیں, صحیح روایت بس اتنی سی ہے کہ اللہ رب العزت نے فوراً بارش فرمائی, اور بارش اتنی تیز ہوئی ہے کہ ان کی ناش مبارک بہتے ہوئے پہاڑ کے نیچے چلی گئی, کیونکہ یہ لوگ ایک رجی کا پہاڑ تھا اس کے اوپر جمع ہو گئے, دشمن نیچے تھا اور دشمن نے پھر تیر اور تلوار تیروں اور پتھروں سے بچھاڑ کی, جس سے یہ صحابہ اکرام شہید ہوئے, دو بدو مقابلہ ان کا نہیں ہو سکا. تو حضرت عاصم کی لاش یوں پہاڑ کے ذریعے سے نیچے چلے گی اور نہ جانے کہاں پر غائب ہوگی, کسی کو پتہ نہیں. بعض روایت میں ایسا بھی ہے کہ اللہ رب العزت نے شہد کی مکھیوں کو مقرر کیا, حضرت عاصم کی لاش کے گرد وہ چکر لگاتی رہیں, کسی بھی کافر کو قریب آنے کی ہمت نہ ہوئی. انہوں نے کہا رات کے وقت یہ شہد کی مکھیاں چلی جائیں گی, لہذا ہم رات کے وقت لاش کو اٹھا لیں گے اور سلافہ کو جا کے اس کی لاش بیچ دیں گے اور ایسا ایسا کر لیں گے. چنانچہ رات کا وقت ہوا تو آندھی اور طوفان آیا, اس میں شدید تیز بارش ہوئی جس سے ان کی لاش چلی گی اور زمین میں دفن ہوگی اور نہ جانے کدھر چلے گی, کسی کو کچھ پتہ نہیں. اس کے بعد یہ دو حضرات, حضرت زید بن دسینہ اور حضرت قبیب, یہ دو حضرات مکے چلے گئے اور مکے میں جا کے ان کو قید کر دیا گیا. حضرت زید بن دسینہ کو یہ جہاں آج مسجد عائشہ ہے, جو حدود حرم میں وہاں مسجد عائشہ پہ جا کے احرام باندھتے ہیں, یہاں اس جگہ کو کہتے ہیں تنعیم, ابتدا سے اس کو تنعیم کہتے تھے, یہ حدود حرم مقرر تھی تو تنعیم جاتے اور تنعیم لے کر گئے اور حضرت زید بن دسینہ کو شہید کیا. یہاں دو واقعات دو صحابہ کے ساتھ پیش ہے لیکن واقعہ ایک ہی ہے. حضرت زید بن دسینہ کو جب شہید کیا جا رہا تھا تو ان کو ایک لکڑی سے باندھا گیا, تو باندھ کر ابو سفیان وہاں موجود تھے, انہوں نے کہا کہ کیا تمہیں اس بات کو پسند کرتے ہو کہ یہاں تمہاری گردن اڑائی جا رہی ہے, تو تمہاری جگہ محمد کو ہم لے کر آ جائیں تو کیا تمہیں قبول ہے؟ مرنے کے وقت موت کے وقت کون سا انسان ہوش حواس میں رہتا ہے؟ کہنے لگے کہ ابو سفیان کیا سوچ رہے ہو, تم تو گردن کاٹنے کی بات کرتے ہو, میں تو اس بات کو بھی تیار نہیں ہوں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں کانٹا اور میں آرام سے بیٹھا ہوں, میں تو اتنی سی بات قبول کرنے کو تیار ہوں. اور یہی بات بعد میں حضرت خبیب سے بھی پوچھی گئی. چنانچہ حضرت خبیب کے واقعات عجیب آتے ہیں. حضرت خبیب کے بارے میں یہ ہے کہ حضرت خبیب کو کچھ دن قید رکھا گیا. جب قید رکھا گیا تو قید میں مختلف عوارضات آتے ہیں, تو جحیر بن سلام کی ایک باندی ہے مائرہ, اس مائرہ نے کے گھر میں حضرت خبیب کو قید کر کے رکھا گیا تھا, تو شہادت سے ایک دن قبل انہوں نے اس طرح منگوایا کہ بھی اس طرح دے دو میں زائد بال صاف کروں گا. چنانچہ انہوں نے ایسے ہی روانی کے اندر اس طرح اپنے بیٹے کے ہاتھ دے کے حضرت خبیب کو بھیجوا دیا. تو حضرت خبیب وہ بچہ حضرت خبیب کی ران پہ بیٹھا ہوا حضرت خبیب سے باتیں کر رہا تھا, اب قیدی ہے
اور جس کو کل قتل کیا جانا ہے تو وہ کیا نہیں کر سکتا اس وقت؟ بچے کے گردن کے اوپر اس طرح رکھے اور اپنے آپ کو آزاد کروائے، بچے کی گردن کاٹے اور اپنے قتل کا بدلہ پہلے سے لے لے. ظاہر بات ہے پہلے لوگ قتل کر رہے ہیں، اس سے زیادہ مزید کیا کریں گے؟ لیکن اس بات کو ہم ایسے نہیں سمجھ سکتے. جو سزائے موت کے مجرم ہوتے ہیں، کبھی آپ ان حضرات سے ان کو سنا ہو یا ملے ہوں تو آپ حضرات سمجھ سکتے ہیں ان کی مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے. چنانچہ ہماری خانقاہ میں ایک صاحب جو سزائے موت کے مجرم تھے، وہ ہمارے حضرت والا کو خط لکھتے تھے اور جی مجھے سزائے موت ہوئی ہے اور کوئی ایک سال کے بعد ان کو پھانسی گھاٹ کی طرف لے کے جانا، تو کچھ کس حساب سے ان کا معاملہ تھا، یہ 6 مہینے کچھ ایسا معاملہ تھا. کہنے لگے کہ یہاں پر جو سزائے موت کا مجرم ہوتا ہے وہ فری ہینڈیڈ ہوتا ہے، وہ چاہے کسی کا پاؤں توڑ دے، چاہے کسی کا بازو توڑ دے، اس کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. وہ چاہے لوگوں کا کھانا خراب کر دے، چاہے لوگوں کا کھانا ضائع کر دے، چاہے جا کے جہاں کھانا تیار ہوتا ہے وہاں، اس کو کوئی کچھ کہہ ہی نہیں سکتا، کیونکہ اس سے بڑی سزا تو مل نہیں سکتی. سب سے بڑی سزا مل تو سب سے زیادہ خراب جو ہوتے ہیں وہ سزائے موت کے مجرم ہوتے ہیں. اور پھر اس کے پاس دین کی کتابیں گئی اور پھر اس نے تبدیل ہونا شروع کیا اور بڑے اس نوعیت کے معاملات ہوئے. تو سزائے موت کے مجرم کیا نہیں کرتے، ان کی مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے؟ ان کو پتا ہے میں کل ختم ہو رہا ہوں، ان کو پتا ہے مجھے میرے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے، تو وہ کس لحاظ سے جیے گا؟ ہم سمجھ سکتے ہیں کیونکہ ہے وہ مجرم اور ہے وہ مد مقابل. لیکن حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کی ران پہ بیٹھا ہوا ہے، حضرت خبیب نے بچے کا سر منڈا، بازرے بچے کا سر صاف کیا اور سر صاف کرنے کے بعد بچے کو بھجوا دیا کہ یہ غلطی میرے ساتھ تو کر دی ہے لیکن کسی اور قیدی کے ساتھ نہیں کرنا، کہ کوئی کچھ بھی کر سکتا ہے. بازی روایت میں آیا کہ وہ انہوں نے چیخ ماری اور پریشان ہوئی تو حضرت خبیب نے دیکھ لیا اور میں گھبراؤں نہیں، میں بچے کو کچھ کرنے والا نہیں ہوں، یہ ہمارے معاہدے کا حصہ نہیں اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ نہیں ہے کہ ہم بچوں کو قتل کریں، ہم بچوں کو آڑ بنائیں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ نہیں ہے. ہم صرف ان کو آڑ بناتے ہیں جو ہمارے مد مقابل ہوتے ہیں. جو ہمارے مد مقابل نہیں ہے ہم نہ اس کی طرف تلوار اٹھاتے ہیں نہ ہم اس کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کرتے ہیں. چنانچہ اسی کے برکت سے مسلمان فرماتے ہیں کہ جب خبیب میرے گھر میں قید تھے تو میں دیکھ رہی تھی کہ پورے مکہ میں انگور کا نام و نشان نہیں تھا، لیکن خبیب روز انگور کا اتنا بڑا گچھا کھاتے تھے جتنا انسان کا سر ہوتا ہے، یعنی اتنا بڑا گچھا ان کے پاس انگور کا موجود ہوتا تھا اور وہ نہ جانے کہاں سے آتا تھا. اور یہ عجیب عجیب چیزیں، کتنے راز ہیں جو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، کتنے راز کی چیزیں جو ہم جانتے نہیں ہیں. تو حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر گئے تو حضرت خبیب پہلے آدمی جنہوں نے ایک کام ایجاد کیا، اور وہ یہ کہ انہوں نے جب ان کو باندھنے لگے تو کہا اگر تم مجھے اجازت دیتے تو میں 2 رکعت نماز پڑھ لوں. تو کہا جی پڑھ لیجئے. 2 رکعت نماز پڑھی اور مختصر پڑھی. تو کہنے لگے میں نے مختصر اس لیے پڑھی ہے کیونکہ تم لوگ یہ نہ سمجھو کہ محمد کے ساتھی موت سے گھبرا گئے. محمد کے ساتھی موت سے گھبرانے والے نہیں ہیں، لہذا ذہن میں رکھنا میں نے مختصر اسی لیے پڑھی کہ تمہارے اوپر کوئی تاثر ایسا نہ آ جائے کہ جس کی وجہ سے تم یہ سمجھو کہ ہم موت سے بھاگ رہے ہیں. چنانچہ 2 رکعت نماز پڑھی اور پھر ان کو رسی سے لکڑی کے اوپر ایک رسی سے باندھا گیا اور پھر ان کو مختلف طریقے سے لوگوں نے اذیتیں دینا شروع کی اور جسم پر اچھے خاصے گھاؤ لگ چکے. پھر ابو سفیان نے وہی بات پوچھی جو حضرت زید بن دسینہ سے پوچھی. تو ابو سفیان کہنے لگے کہ اس بات کا اثر میرے دل پہ بہت زیادہ تھا کہ جس طرح محمد کے اصحاب ہیں اس سے بڑھ کر کسی کے اصحاب دنیا میں ہو نہیں سکتے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب تھے. یہاں حضرت خبیب کو شہید کیا گیا اور حضرت خبیب کو ایسے شہید کیا کہ اس طریقے سے زخم لگا لگا کے شہید کیا اور پھر ان کی لاش کو ویسے ہی چھوڑ دیا اور ایسے ہی چھوڑ کے چلے گئے کہ لوگوں کے لیے نمونہ عبرت رہے کہ مسلمان دیکھو کیسی قائب و خاسر قوم ہے، مسلمان کیسی ذلیل و رسوا قوم ہے کہ ان کے لوگ مر جاتے ہیں لیکن یہ ان کو کفن و دفن کا انتظام کر ہی نہیں سکتے. یہ اس زمانے میں ایک بہت بڑا عیب تھا. چنانچہ حجاج ابن یوسف نے جب حضرت عبداللہ بن زبیر کو شہید کیا تو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کی لاش کعبۃ اللہ کے سامنے 40 دن تک لٹکتی رہی، 40 دن تک لٹکتی رہی حضرت عبداللہ بن زبیر کی لاش. تو یہ عربوں میں ایک ٹریڈیشن تھا کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ دیکھو تمہارے مردے بے آسرا اور بے یار و مددگار ہوتے ہیں. پھر جب حضرت اسماء رضی اللہ عنہ تشریف لائی ہیں تو
انہوں نے کہا واہ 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 سوار ابھی تک اپنے گھوڑے سے اترا نہیں ہے. یہ جملہ اتنا مشہور ہوا کہ حجاج ابن یوسف پریشان ہو گئے کہ بھئی یہ تو ہم نے تسولی پہ لٹکا کے اس کو رسوا کیا ہے اور یہ اس سے عزت پا رہا ہے کہ سوار ابھی تک گھوڑے سے اترا نہیں ہے, اس نے جلدی سے اتارا اور دفنایا. تو یہ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کو ایسے ہی لٹکایا تھا. تو دو صحابہ کرام تجارت کے لیے آتے تھے تو وہ انہوں نے دیکھا جب حضرت خبیب کو تو جلدی سے ان کی لاش کو اتارا. ابھی لاش کو اتارا تو 40 نگہبان دائیں بائیں موجود تھے جو کہ لاش کی حفاظت کر رہے تھے کہ کوئی لے نہ جائے. انہوں نے دیکھ لیا, تھوڑا سا آگے پیچھے ہوئے تھے, انہوں نے دیکھا پیچھے بھاگے. انہوں نے جب دیکھا پیچھے بھاگے تو انہوں نے کہا ہم لاش کو صحیح طرح اپنے درمیان میں رکھ لیں کہ ایسا نہ نقصان ہو جائے. انہوں نے زمین میں رکھی اور زمین میں رکھنے کے بعد کہنے لگے کہ جیسے ہم دوبارہ اٹھانے کے لیے مڑے تو دیکھا نیچے سے لاش زمین کے اندر دفن ہو چکی تھی. اس لیے حضرت خبیب کو بلی العرض کہتے ہیں کہ زمین نے ان کی حفاظت فرمائی. انہوں نے بہت تلاش کیا لیکن اس کے بعد ان کو حضرت خبیب کی لاش ملی تھی. تو یہ کردار اتنا مضبوط تھا کہ سارے اسباب غیبیہ ان کے ساتھ تھے لیکن ظاہری معاملات کی کتنی اہمیت ہے یہ شریعت نے سکھا دیا. اب اسی طریقے سے ایک اور واقعہ پیش ہے بیر معونہ کا. یہ بیر معونہ کا واقعہ یہ وہ واقعہ ہے کہ جس کے بارے میں عام طور پر نہ عوام الناس کو پتا ہوتا ہے اور نہ عام طور پر بتایا جاتا ہے کیونکہ سیرت کا درس ہے تو اس لیے اس نوعیت کی باتیں آ جاتی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو برا نامی ایک شخص آیا جس کا نام عامر بن مالک تھا. یہ عامر بن مالک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے ان کو اسلام کی دعوت دی اور سمجھایا سکھایا اور اس حوالے سے تو وہ کچھ کنونس ہوا اور کچھ نہیں ہوا. تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ دیکھیں آپ کی تعلیمات بڑی اہم اور ضروری ہیں لیکن جب تک پوری مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ میں کیسے آگے بڑھوں گا اور میں ایسا نہیں ہوں کہ میں پورے قبیلے کا مقابلہ کر سکوں, لہذا آپ ایسا کریں کہ اپنے کچھ صحابہ کرام جو ماہرین فن ہوں ان کو میرے ساتھ میرے قبیلے میں بھیجئے تاکہ ہم ان سے سیکھیں اور سیکھنے کے بعد جب ہم اس کو قبول کریں گے تو پھر اور اچھا ہوگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلیکٹڈ 70 صحابہ, یہ 70 صحابہ عام صحابہ نہیں تھے بلکہ اس کو ذرا سمجھیے مسجد نبوی کے اندر بہت سے کام ہوتے تھے. شہر مسجد میں کام ہو جائے, ہماری مسجد میں موٹر چلانا ہے, یہ موٹرز خراب ہوگی وہ صحیح کرنا ہے, چھت ٹپک رہی ہے اس کو صحیح کرنا, بڑے اہم کام ہوتے ہیں, بجلی ہے اس کا بل خراب ہو گیا, یہ معاملہ ہو گیا, وہ کیا کرنا ہے, کون جائے گا, ذریعہ سارا بندہ مصروف ہوتا ہے اپنے کاموں سے وقت نکال کے جائے گا تو ہر بندہ نہیں کر سکتا. تو ہماری مسجد میں چند لوگ ہیں وہ ان چیزوں میں, ہمارے پرویز بھائی ہیں وہ ان چیزوں اپنے آپ کو وقت کیا بھائی جو کام فوراً کریں گے, نواب صاحب ہیں یہ ہے, تو یہ خاص خاص لوگ انہیں مسجد کی خدمت کے لیے متعین, انہوں نے اپنے آپ کو بھی, ان کو تنخواہ نہیں ملتی, انہوں نے اپنے آپ کو متعین کیا. تو ایسے لوگ بڑے ہائی لائٹڈ ہوتے ہیں. چنانچہ مسجد نبوی میں 70 لوگ تھے جو مسجد نبوی کے لیے لکڑیاں کاٹتے تھے, جو مسجد لکڑی چھت جو ہے نا یہ تو ہماری سیلڈ چھت ہے لیکن لکڑی والی چھت ہوتی تھی اس کو بار بار سیٹ کرنا پڑتا تھا, مٹی لگانی پڑتی تھی, سیٹ کرنا پڑتا. آپ کے حجرات مبارک ہیں, ظاہری بات ہے کنسیلڈ چھت نہیں ہے, چھت بالکل ایسی ہے, وہ ریپیئر کرنی پڑتی ہے. ایسے انہوں نے اپنے آپ کو ان کاموں کے لیے وقف کیا تھا. صحابہ کرام مسجد نبوی میں بیٹھے رہتے تھے تقریباً 140 صحابہ کرام ابتدا میں تھے, پھر کرتے کرتے 700 ہو گئے. تو یہ اصحاب صفہ کے صحابہ کرام تھے. مسجد نبوی میں پیچھے ان کی جگہ بنی تھی. آج بھی مسجد نبوی قدیم مسجد میں جاتے ہیں تو اس کے اندر آپ پچھلے پلرز میں دیکھیں تو کھجور کی کچھ درختوں کا ایک شبیہ بنی ہوئی ہے, یہ اصحاب صفہ کے چبوترے کی ایک نشانی. تو وہ پورا ایریا اصحاب صفہ کا تھا, ان کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرنا. تو یہ مستقل 70 لوگ تھے. ابن اسحاق نے 40 بولے, امام بخاری نے 70 بولے لیکن صحیح روایت 70 کی ہے. تو یہ 70 صحابہ جنہوں نے اپنے آپ کو مخصوص کیا تھا کہ صرف مسجد نبوی کی خدمت کرنی ہے اور مسجد نبوی کی خدمت کو اپنا مشن منصوبہ بنایا اور اسی کے اندر یہ لوگ لگے ہوئے تھے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ ہر وقت رہتے تھے مسجد نبوی میں خدمت کے اندر تو جو بات ہوتی تھی ان کو پتہ ہوتی تھی, ہر بات سے یہ اپڈیٹ رہتے تھے. تو چنانچہ آپ نے ان کا انتخاب فرمایا. تو یہ تھے قرا صحابہ, ان کو قرا جیسے ہم قاری صاحب کہتے ہیں نا, تو قاری صاحب کا مطلب قرا صحابہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ہر فن سے متعلق تھے, حدیث قرآن فقہ یعنی ہر چیز ان کو پتا تھی, دینی مکمل رہنمائی وہ کر سکتے تھے. تو یہ صحابہ کرام آپ کے بہت ہی مخصوص اور خاص صحابہ تھے. تو آپ نے ان 70 صحابہ کو منتخب فرمایا اور ان کے ساتھ بھیجا. تو یہ سارے کے سارے صحابہ
یہاں سے نکلے ہیں اور بیر معونہ کے مقام پر پہنچے. بیر معونہ کا مقام کافی دور ہے مدینہ منورہ سے اور مکے کے قریب ہے, لیکن چونکہ اس شکست کا اثر تھا تو مسلمانوں کا روب کمزور ہو چکا تھا. تو ان لوگوں نے دیکھا کہ بھی یہ 70 لوگ ہیں, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی رسول کو بھیجا اور یہ ان کے پاس پرچہ تھا جو ابو برا جو عامر بن مالک کا دیا ہوا تھا, تو یہ گئے ہیں اور انہوں نے جا کے وہ امان کا پرچہ دکھانا ہوتا تھا, ہر زمانے میں ہوتا ہے جیسے آج کے زمانے میں ویزا ہوتا ہے ایسے امان کا پرچہ دکھانا تھا. تو انہوں نے اس کو دیکھا ہی نہیں, بلکہ جو جحش بن عبداللہ یا حجاش بن عبداللہ یا مختلف نام ہیں جحش یا حجاش یا جحاش یہ نام ہے, تو یہ اس نے وہ رکا دیکھنے سے پہلے اشارہ کے پیچھے ایک بندہ اس نے نیزہ مارا جو کہ آر پار ہوا اور آر پار ہو کے ختم ہوا. اس ان 70 لوگوں میں حضرت ابوبکر صدیق کے آزاد کردہ غلام عامر ابن فہیرہ بھی تھے. عامر ابن فہیرہ یہ وہ شخص ہے جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شام کے سفر میں گئے تھے اور آپ کی کرامات دیکھی تھی عامر ابن فہیرہ نے, اور اسی کے ساتھ عامر ابن فہیرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کے سفر میں بھی تھے. یعنی ایک ابو بکر تھے اور دوسرے ایک یہودی تھا اور تیسرے عامر ابن فہیرہ تھے جو کہ بکریاں چلاتے تھے اور وہ سب تاکہ آپ کے قدموں کے نشان وہاں راستے سے مٹا دیے جائیں, یعنی آپ کے دائیں بائیں حفاظت کرنے والے لوگوں میں یہ شخص بھی داخل تھا. تو عامر ابن فہیرہ یہ جب ان کو نیزہ لگا ہے تو انہوں نے ایک زور سے نعرہ لگایا, فزت برب الکعبہ, فزت برب, اللہ کی قسم میں کامیاب ہوا. تو جس شخص نے ان کو قتل کیا تھا اس کا نام تھا سعید, یہ کہنے لگے کہ میں پریشان ہو گیا, اس نے کہا کیا, میں کسی ایک سے پوچھا دوسرے سے پوچھا کئی لوگوں سے پوچھا تو سمجھ میں نہیں آئی مجھے بات, اور میں مستقل اس بات پہ پریشان رہا کہ قتل میں نے اس کو کیا اور یہ کہہ رہے کہ میں کامیاب ہوا. یعنی کامیاب تو میں ہوا اور مرتے وقت وہ یہ کہہ رہے کہ میں کامیاب ہوں, کیسے, بات سمجھ میں نہیں آئی. تو یہ اسی کشمکش میں تھے اور تحقیق کرتے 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 آپ دیکھیے, چنانچہ جو شخص ایسے مزاج رکھتا ہے کہ غور و فکر کرے, غور و فکر کرنے والا آدمی کبھی گمراہی پر قائم نہیں رہتا. ہاں غور و فکر کو باقی رکھے, یعنی غور و فکر کرنے کے بعد آنکھیں بند کر, ہاں جو کہ بس ٹھیک ہے, جو کہ غور و فکر کرنے والے لوگ بہت کامیاب زندگی گزارتے ہیں. چنانچہ یہ غور و فکر کرنے والا تھا, اللہ کے نبی کے صحابہ میں داخل ہو گئے. تو یہ بیر معونہ میں 70 صحابہ کو شہید کیا. حضرت عامر زمری رضی اللہ عنہ, یہ قبیلہ زمر کے تھے, یہ بچ گئے, اور اس کے علاوہ اور صحابی بچے جو کہ غزوہ خندق میں شہید ہوئے. تو یہ واپس آئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے تک ان لوگوں کے لیے بد دعا کی. ایک مہینے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز کے اندر ان لوگوں کے لیے بد دعا کی. انہیں فجر کی نماز پہلی رکعت پڑھی, پھر دوسری رکعت پڑھی کھڑے ہوئے, اور رکوع میں گئے, دوسری رکعت کے رکوع میں گئے, اور اس کے بعد کھڑے ہوئے, اور کھڑے ہو کے اللہم اہدنا فیمن ہدیت وعافنا فیمن عافیت. تو یہ دعا ہے, اس کو کہتے ہیں قنوت نازلہ. جب یہ فلسطین پر اٹیک ہوا, اسرائیل افغانستان پر اٹیک ہوا, تو علماء کرام اس کی تاکید کرتے ہیں کہ فجر کی نماز میں یہ قنوت نازلہ کی پابندی کی جائے, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسلمانوں پر ظلم ہوا تو اس کی پابندی فرمائی تھی. تو ایک مہینے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بد دعا فرمائی. بہت سے لوگ اس بات میں اللہ کے نبی نے کبھی زندگی میں کسی کے لیے بد دعا نہیں فرمائی, اپنی ذات کے لیے کسی سے بد دعا نہیں فرمائی, لیکن اپنے دین کے لیے, دین کی حفاظت کے لیے اور مسلمانوں کی بقا کے لیے اور دین کی توہین کو بچانے کے لیے آپ نے بد دعا بھی فرمائی ہے, اور یہ بد دعا فرمانا بھی ثابت ہے. لیکن ایسا نہیں ہے جیسے ہم اپنی ذات کے لیے, اس نے مجھے ذلیل کیا میں اللہ اس کو بھی ذلیل کرے, اس نے مجھے بدنام کیا اللہ اس کو بھی بدنام کرے, نہیں, ایسا نہیں. اپنی ذات کے لیے آپ نے بد دعا نہیں فرمائی, البتہ اپنے دین کی بقا کے لیے آپ نے بد دعا فرمائی. تو یہ بیر معونہ کا واقعہ ایک بہت بڑا زخم تھا, لیکن اس زخم کے کچھ اور اثرات آنا شروع ہوئے بنی نذیر کی شکل میں, وہ انشاءاللہ آئندہ ذکر کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ ہم سب کو سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.